کل یہ مودی سرکار اپنا آخری بجٹ لا رہی ہے اور یہ بجٹ مکھیہ انتریم بجٹ ہوگا یعنی کہ پورن بجٹ نہیں ہوگا. پورن بجٹ نہ ہونے کی استھتی میں یہ چلتے آج انہوں نے آرتھک سرویکشن بھی نہیں پیش کیا ہے, یعنی کہ کام چلاؤ بجٹ جس کو کہہ سکتے ہیں, اس میں کیول خرچے جو اگلے تین مہینے کے لیے ہوں گے وہ لیے جائیں گے اور بجٹ میں ٹیکسیشن میں کوئی چینج نہیں ہو پائے گا کیونکہ جی ایس ٹی پہلے ہی بجٹ سے باہر ہے اور انکم ٹیکس میں بجٹ میں پریورتن کرنے کے لیے چینج کرنے کے لیے ان کو ایکٹ میں سنشودھن کرنا ہوگا جو بجٹ پورن بجٹ میں ہی ہو پائے گا, تو اس لیے وہ بھی سمبھو نہیں ہے. ہاں کچھ خرچے یہ دکھا سکتے ہیں خاص طور پر کے کہ ایگریکلچر کے لیے دکھا سکتے ہیں, بے روزگاروں کے اس پر دکھا سکتے ہیں یا اسی طرح سے چھوٹے موٹے خرچے یہ جو ہے بڑھا کر کے ویلفیئر اسکیمس میں یہ خرچے بڑھا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کہیں کہ کوئی بہت ہی فنڈامنٹل بنیادی چینج کر پائیں گے تو وہ چینج نہیں کر سکتے, اس کے لیے بجٹ کو پاس کرنا ہوتا ہے سب کے ساتھ, تو عام خرچے جو ہوں گے اگلے تین مہینے کے اسی بیسس پر وہ کل کا بجٹ رکھنے کی کوشش کریں. لیکن جو عام جنتا ہے عام جنتا کے لیے چھوٹی موٹی راحتیں خرچے وہ کر سکتے ہیں, جیسے کرشی پر کر سکتے ہیں, بے روزگاروں پر تھوڑا بہت کر سکتے ہیں یا جھگی جھوپڑی والوں پر خرچہ کچھ وہ بڑھا کر سکتے ہیں, کیول یہ کر سکتے ہیں جو کہ وہ چناؤ کے حساب سے ہر پارٹی کرتی ہے بھی اپنا کرنا چاہیں گے, لیکن کوئی بہت ہی آپ سوچیں بنیادی چینج کر پائیں گے اس طرح کے جو ایڈ ہاک بجٹ ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ چینج نہیں کر سکتے.